जानते हैं कि पाकिस्तान वुमेन आर्मी यूनिट का नाम किस बहादुर खातून की वजह से रखा गया है, और क्या आपको पता है कि एक मुसलमान औरत ने पूरे यूरोप को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था, और किस तरह एक सहाबिया ने सिर्फ एक लकड़ी की मदद से 30 काफरों को मौत के घाट उतार दिया था। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस्लामी तारीख की सबसे बहादुर वुमेन वॉरियर्स के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। ख्वाला बिनते अजवार। दोस्तों, हजरत ख्वाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुलफाए राशिदीन के दौर की सबसे बहादुर जंगजू मानी जाती हैं। इनकी पैदाइश मक्का मुकरमा में हुई और ये मुसलमानों के सबसे बहादुर सहाबी हजरत दिरार बिन अजवार रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की बहन थी। आपकी शुजात के किस्से इतने मशहूर थे कि काफिर आपका नाम सुनकर ही कांप जाते थे। हजरत ख्वाला ने बहुत सारी जंगों में हिस्सा लेकर मुसलमानों को फतह दिलवाई। एक दफा जंगे इजनदाबान के दौरान आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भाई हजरत दिरार रज़ी अल्लाह तआला हो काफरों से लड़ते लड़ते अपने लश्कर से अलग हो गए और दुश्मनों ने इन्हें घेर लिया। ये देखकर मुसलमानी फौज के सुपा सिलार खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो अपने लश्कर के सबसे बहादुर नौजवान इकट्ठे करने लगे ताकि वो हजरत दिरार रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को आजाद करवा कर वापस ला सकें। अभी ये लोग तैयारी कर ही रहे थे कि इन्होंने एक नकाब पोश घुड़सवार को मैदानी जंग में दाखिल होते हुए देखा। ये बिजली की रफ्तार से इनके पास से गुजरा और काफरों के लश्कर पर अकेला ही हमला कर दिया। जब हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इसे इतना बेखौफ देखा तो वो भी अपने लश्कर समेत काफरों से जंग लड़ना स्टार्ट हो गए। ये नकाब पोश अपनी तलवार की मदद से एक पर एक काफर को मारता ही जा रहा था। एक मौका पर हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने इससे पूछा कि तुम कौन हो, लेकिन इसने कोई जवाब नहीं दिया और लड़ाई में मसरूफ हो गया। फिर दोबारा पूछा गया तो फिर भी कोई जवाब नहीं आया। आखिरकार तीसरी बार पूछने पर इसने बताया कि वो ख्वाला बिनते अजवार रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है। हजरत खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ये बात सुनकर चौंक गए, क्योंकि वो तो एक औरत थी और मर्दों की तरह जंग लड़ रही थी। और आखिर में इन्होंने अपने भाई हजरत दिरार रज़ी अल्लाह तआला अन्हो को आजाद करवा कर ही दम लिया। इसी तरह एक दफा जंगे यरमूक में रूमियों की फौज ने अचानक हजरत ख्वाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के लश्कर पर अचानक से हमला करके सारी औरतों को गिरफ्तार कर लिया और इन्हें दरिया के किनारे ले गए और वहां पर कैद कर दिया। उस वक्त मुसलमान औरतों के पास ना तो कोई हथियार था और ना ही घोड़े थे। हजरत ख्वाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर भी हिम्मत नहीं आ रही और मुसलमान औरतों से कहा कि वो खैमों की लकड़ियां तोड़कर दुश्मनों पर हमला कर दें। इन मुसलमान औरतों ने खैमों की लकड़ियां तोड़ी और इन लकड़ियों से काफरों पर वार कर दिया। हजरत ख्वाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा काफरों के सर पर लकड़ियों से ऐसा वार करती कि वो वहीं पर दम तोड़ देते। देखते ही देखते इन जानपास सहाबिया ने 30 काफरों को मौत के घाट उतार दिया और अपने लश्कर को आजाद करवा लिया। इस्लामी तारीख में इस जंगजू का नाम सुनहरी हरफों में लिखा गया है। इवन पाकिस्तान की सबसे बड़ी और बहादुर वुमेन आर्मी यूनिट का नाम भी हजरत ख्वाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नाम पर रखा गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि सऊदी अरब के सबसे बड़े गवर्नमेंट कॉलेज का नाम भी ख्वाला बिनते अजवार के नाम पर ही रखा गया है। ये सहाबिया वाकई में बहुत बहादुर थी। नुसाइबा बिनते काब। दोस्तों, इन सहाबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का दूसरा नाम उम्मे अमारा बिनते काब है। ये इस्लामी तारीख की वो पहली मुसलमान खातून थी जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया था। ये इतनी बहादुर थी कि दुश्मन इनके नाम से कांप जाते और किसी में इनसे मुकाबला करने की हिम्मत नहीं होती थी। खास तौर पर ग़ज़वे ओहद में इन्होंने बहुत नुमाया किरदार अदा किया। जंगे ओहद के दिन हजरत नुसाइबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दूसरी सहाबियात के साथ जंग के मैदान में मौजूद थी और मुसलमानों के लश्कर को पानी पिलाने का काम कर रही थी। लेकिन अल्लाह की हिकमत से अचानक जंग का तख्ता पलट गया और मुसलमानों की जीत शिकस्त में बदल गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके सहाबी अपने मोर्चे के बाहर खड़े थे और इसी दौरान काफिर दुश्मनों का एक गिरोह अपने नापाक तलवारें लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ा। इनमें से एक काफिर अपनी नापाक तलवार से आप पर वार करने ही वाला था कि अचानक इसकी तलवार और आका करीम के दरमियान एक तलवार हायल हो गई और इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को इस तलवार से बचा लिया। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पलटकर देखा तो वो हजरत नुसाइबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी जो तलवार उठाई खड़ी थी। अभी ये उस काफिर से लड़ी रही थी कि एक और दुश्मन ने पीछे से रसूलुल्लाह पर हमला कर दिया। जैसे ही हजरत नुसाइबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन से खून निकलते हुए देखा, ये सख्त तैश में आ गई और इस काफिर पर अपनी तलवार से हमला कर दिया। आखिरकार हजरत नुसाइबा ने उन काफिरों की गर्दनें उड़ा दी। पूरी जंग में ये रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈھال بن کر ان کی حفاظت کرتی رہیں۔ جنگ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ آج عمارہ نے سب بہادروں سے زیادہ بہادری دکھائی ہے۔ ان صحابیہ کی دہشت کا یہ عالم تھا کہ کافر انہیں لڑتے دیکھ کر ہی وہاں سے بھاگ جاتے تھے، یہاں تک کہ جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والے مسلمہ قذاب کو ختم کرنے کے لیے فوجیں تیار کی تو حضرت نصیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس لشکر میں شامل ہو گئیں اور مسلمہ قذاب کو مارنے کے لیے نکل پڑیں۔ جب اس کافر نے دیکھا کہ مسلمان کی فوج اس کا گھراؤ کر چکی ہے تو یہ اپنی فوج لے کر چھپ گیا، لیکن حضرت نصیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کے ساتھ مل کر اسے ڈھونڈ لیا اور اس پر پہلا وار حضرت نصیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی کیا تھا، جس سے وہ گھائل ہو گیا اور پھر دوسرے صحابہ نے مل کر اس کا کام تمام کر دیا۔ اس لڑائی میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر 11 زخم آئے تھے اور ایک بازو سے بھی محروم ہو گئی تھی، لیکن اس کے باوجود ان عظیم مجاہدہ نے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی پرواہ نہیں کی اور دشمنوں کا خاتمہ کر کے ہی دم لیا۔ حضرت نصیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ احد کے علاوہ جنگ یمامہ، صلح حدیبیہ، فتح مکہ اور جنگ حنین میں بھی حصہ لیا اور ایک بہادر واریر کی طرح دشمنوں کا خاتمہ کیا۔ ان جیسی بہادر خاتون دنیا میں اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ سیدہ الہورا، دوستو اگر اس خاتون کی بات کی جائے تو یہ نہ صرف ایک سچی اور جانباز مسلمان جنگجو تھی بلکہ یہ اتنی دلیر اور نڈر تھی کہ ان کا نام سن کر ہی دشمن کی روح کانپ اٹھتی تھی۔ سیدہ ہورا کا تعلق اسپین کی آخری مسلم ریاست گرناڈا سے تھا۔ اس وقت کیونکہ عیسائیوں نے گرناڈا کو فتح کر لیا تھا، اسی لیے وہ وہاں رہنے والے مسلمانوں پر بے حد تشدد کر کے انہیں عیسائیت قبول کرنے پر مجبور کرتے تھے۔ وہ لوگ اتنے ظالم تھے کہ جو ان کی بات نہیں مانتا اسے قتل کر دیتے، یہاں تک کہ حالات اتنے خراب ہو گئے تھے کہ مسلمانوں نے اپنی جان اور مذہب بچانے کے لیے اسپین سے ہجرت کرنا شروع کر دی۔ ان مہاجرین میں سیدہ ہورا کا خاندان بھی شامل تھا۔ یہ اپنے قبیلے کے سب سے امیر گھرانے کی بیٹی تھی اور ہجرت کے وقت ان کی عمر صرف 7 سال تھی، لیکن بچپن سے ہی آپ کے اندر اسلام کو لے کر اتنا جوش و جذبہ تھا کہ آپ سے مسلمانوں کی ہار برداشت نہیں ہوئی تھی۔ آخرکار ایک دن ایسا آیا کہ آپ اپنی سلطنت کی ملکہ بن گئیں اور آپ نے اسپین پر حملہ کرنے کے لیے ایک بڑی فوج کو تیار کرنا شروع کر دیا۔ جب آپ کی فوج تیار ہو گئی تو آپ اپنے لشکر سمیت بحری جہاز پر سوار ہوئیں اور کافروں پر حملہ کر دیا۔ کافروں کے لیے یہ وقت کسی قیامت سے کم نہیں تھا، کیونکہ وہ لوگ اس جنگ کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھے۔ اس وومن واریر نے انہیں ایسا تباہ و برباد کیا کہ وہ لوگ دوبارہ کبھی سنبھل ہی نہیں پائے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ پرتگال کے جس بازار میں عیسائی مسلمان عورتوں کو فروخت کرتے تھے، اسی بازار میں سیدہ ہورا نے پرتگال کے گورنر کی بیوی اور شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والی بہت سی عورتوں کو نیلام کرنے کے لیے کھڑا کر دیا تھا۔ آپ کی بہادری کو دیکھ کر دشمنوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے اور وہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے۔ آخرکار 30 سال کی جدوجہد کے بعد یہ عظیم جنگجو عیسائیوں کو شکست دے کر اسپین میں دوبارہ اسلامی ریاست قائم کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی اور آخرکار اپنے دین کو سربلند کیا۔ انہیں پائرٹس کی ملکہ بھی کہا جاتا ہے۔ ایون ان کی بہادری کے قصے اتنے مشہور ہیں کہ امریکہ کے اندر ان کی زندگی پر بیسڈ ایک فلم بھی بنائی گئی ہے۔ جو بھی ہو، سیدہ ہورا اسلامی ہسٹری کی سب سے بہادر اور نڈر مسلم واریئرز میں سے ایک ہیں۔ حضرت اسما بنت یزید، دوستو حضرت اسما بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار ان خواتین میں کیا جاتا ہے جو ہجرت مدینہ کے آغاز میں ہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئی تھیں۔ آپ ایک بہت ہی دلیر، نڈر اور اسلام کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دینے والی صحابیہ تھیں۔ ویسے تو آپ نے بہت سی جنگوں میں حصہ لیا، لیکن جنگ یرموک میں آپ نے جس شان و فشانی اور دلیری کا مظاہرہ کرتے ہوئے دشمنوں کو وصل جہنم کیا، اسے تاریخ کے اندر سنہری حروف میں لکھا گیا ہے۔ انہیں خاتون یرموک بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 5 رجب کا دن تھا اور اس دن شام کے شہر اردن کی سرزمین پر مسلمان اور رومیوں کے درمیان جنگ ہو رہی تھی۔ جنگ کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ رومیوں کے تیروں کی بارش کی وجہ سے دوپہر بھی ایک تاریخ شام کی طرح لگ رہی تھی۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہمیشہ کی طرح اس جنگ میں بھی پیش تھیں۔ یہ دوسری خواتین کے ساتھ مل کر زخمیوں کو پانی اور مرہم فراہم کر رہی تھی۔ جنگ اپنے عروج پر تھی کہ اچانک رومیوں کے ایک دستے نے آپ کے خیمے پر حملہ کر دیا۔ اس وقت حضرت اسما کے پاس نہ تو کوئی ہتھیار تھا اور نہ ہی گھوڑے، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور تیزی سے خیمے کی کیلیں اکھاڑ کر دشمنوں کے سینے میں پیوست کرنا شروع کر دیں۔ یہ دیکھ کر باقی مسلمان خواتین نے بھی آپ کی پیروی کی اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے گروہ نے 30 رومیوں کو وصل جہنم کر دیا۔ ان 30 میں سے 9 رومیوں کو حضرت اسما نے اکیلے موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خطیبۃ النساء کا لقب دیا کیونکہ آپ مسلمان عورتوں کی ہر معاملے میں
میں رہنمائی کرتی اور ہمیشہ انہیں اسلام سے وفاداری کا درس دیتی تھی۔ ان جیسی بہادری کی مثال پوری اسلامی تاریخ میں اور کہیں نہیں ملتی۔